साबिक वजीर आला मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद की 9वीं बरसी आज मनाई जाएगी। इस वक्त हम मरहूम के कब्रिस्तान के बाहर मौजूद है। आपको ये तस्वीरें दिखाने की कोशिश है। यहाँ पे तमाम तर इंतजामात किए गए हैं, सिक्योरिटी के कड़ी इंतजामात है। और आज के दिन पर जो है कश्मीर के तूलो अर्ज से यहाँ पे पीडीपी के वर्करान और पीडीपी के लीडरान पहुंचते हैं, जो मरहूम की कब्र पर जो है फातह ख्वानी करते हैं और मरहूम के लिए मगफिरत की दुआ करते हैं। आपको बताने की कोशिश करेंगे, मरहूम ने जो है अपना सियासी सफर 1950 से शुरू किया है और उस वक्त पहले डेमोक्रेटिक नेशनल कॉन्फ्रेंस, जिसको जीएम सादिक क़यादत कर रहे थे, उनके साथ शामिल हुए। उसके बाद मरहूम ने जो है सियासी सफर को आगे बढ़ाते हुए इंडियन नेशनल कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार की और राजीव गांधी की काबीना में मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद टूरिज्म मिनिस्टर रह चुके हैं। बाद में वीपी सिंह की काबीना में होम मिनिस्टर रह चुके हैं। उसके साथ साथ मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद 2 मरतबा वजीर आला भी रह चुके हैं, 2002 में और साथ साथ 2015 में। आपको बताने की कोशिश करेंगे, मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद ने जो है 1999 में पीडीपी की दाग बेल डाली है। पहले इलेक्शन में खाली 1 सीट लेने में कामयाब हुए। उसके बाद जो ही 2002 में इलेक्शन हुए तो मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद की जमात पीडीपी ने 16 सीटें ली और उस बारी हुकूमत बनाई कांग्रेस के साथ। गुलाम नबी आजाद भी सीएम रह चुके थे और उसके साथ साथ मुफ्ती मोहम्मद सईद भी वजीर आला रह चुके थे। बादजा 2008 के इलेक्शन की बात करें, 20 से जायद सीटें 2008 में भी हासिल की और 2014 में जो है एक अच्छी कारकर्दगी साबित हो चुकी है। 28 सीटें लेकर जो है भाजपा के साथ एक मुत्तहिदा सरकार बनाई, जिस सरकार के बाद जो है मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद की 7 जनवरी 2016 में जो है मौत वाक़ा हो चुकी है, जिसके बाद पीडीपी को काफी ज्यादा मुश्किलातों का सामना रह चुका है। जो ही मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद की मौत वाक़ा हो चुकी तो पीडीपी में जो है खलफशारी पैदा हो चुकी है। एक बड़ा हिस्सा जिसकी क़यादत अल्ताफ बुखारी कर रहे थे, उन्होंने पार्टी से किनारा कशी इख्तियार की और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी को जो है एक बड़ा झटका लगा है। उसके बाद महबूबा मुफ्ती और महबूबा मुफ्ती की बेटी इल्तिजा मुफ्ती ने पार्टी की कमान संभाली और आगे बढ़े। 2024 के इंतखाबात में जो ही कूद पड़े तो खाली 3 सीटें लेने में कामयाब हो चुके हैं। क्या मरहूम की कमी ने इतना बड़ा झटका पीडीपी को दिया है? आज इसी शख्सियत का जो है यहाँ पे 9वीं बरसी मनाई जाएगी और 9वीं बरसी के मौके पर जो है इस वक्त आपको कब्रिस्तान की ये तस्वीरें दिखा रहे हैं, जहाँ पे इस वक्त वादी के तूलो अर्ज से जिशोर लोग पहुंचे हैं, जो मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद को यहाँ पे जो है खराज अकीदत पेश करने आए हैं। और आपको बताने की कोशिश करेंगे, अभी भी लोग आ रहे हैं और साथ साथ जो है यहाँ पे वादी कश्मीर के अतराफ व अकनाफ से मुख्तलिफ सियासतदान आ रहे हैं, जो यहाँ पे इस मरहूम की कब्र पे जो है फातह खानी के साथ साथ यहाँ पे दुआई मगफिरत करेंगे। आपको तस्वीरें दिखाने की कोशिश करेंगे। सिक्योरिटी के कड़ी इंतजामात है, जम्मू कश्मीर पुलिस, सीआरपीएफ, एसओजी के एहलकार यहाँ पे तैनात है और इस जो बरसी को यहाँ पर जो है खुशगवार माहौल में पाई तकमील तक पहुंचाने के हवाले से इंतजामिया का कलीदी रोल है। मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद के हवाले से मजीद नशरियात आप तक पहुंचाएंगे, लोगों से बात करेंगे, क्या तासुरात है लोगों के मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद के हवाले से, वो भी आप तक जरूर पहुंचाएंगे। यहाँ पे कुछ लोगों से भी बात करने की कोशिश करेंगे और उनसे भी जो है इस हवाले से तासुरात लेने की कोशिश करेंगे। और यहाँ पे जो है इस वक्त सिक्योरिटी के कड़ी इंतजामात है, जो भी अंदर जाता है उसके बाज़ाब्ता तौर पर चेकिंग होती है और उसके बाद ही जो है उनको इजाजत दी जाती है अंदर जाने की। और अभी आपको तस्वीरें दिखाने की कोशिश करेंगे। सीनियर जो सिटीजन है वो आ रहे हैं मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद के इस दिन पर इसको याद करने के लिए और इनको जो है खराज अकीदत पेश करने के लिए। कुछ एक बुजुर्गों से हम बात करने की कोशिश करेंगे और जानेंगे क्या है इनके तासुरात, कहाँ से ये आए हैं और मरहूम के हवाले से इनका क्या कहना है। पनो नाम वनी बस गुलाम भाईजान मीर कत पे आए कोंड पे कोंड काजी कोंड क्या वेचु वनुन मुफ्ती सब नयम बरसी का नाज नयम बरसी छ ये दाई मुफता करो बेक वाकई क्या करो तमी खतरा आई क्या छु बासन यूथ लीडर वथा वन नाज सिकित गो सशन दलील सु कति वन बे खाबस मज दी वस लीडर योस यो अल्लाह ताला रुत करमुत योस हम सुन हिसाब किताब आज ते वारिया लीडर जिंदा यम लुकन हित खतर काम छ करन। क्या बासन छ यूथ का ना काशन काम कर सिर्फ कुन कशीर बाकी करुक नहीं कशीर कर खत्म।
क्या क्या छु मुफ्ती साहबन कोरमुत سورُے حظ تِم کیٛاہ تھایو پَرٕ اگر کاش زِندٕ آسہِ ہا تہٕ ییٚتہِ ما آسہِ ہا یہِ ٹٮ۪نشَن اَسہِ ما آسہِ یہِ مُصیبت سُہ گُزریو جنتی لہذا کٔرِتھ أسۍ کیٛاہ ہٮ۪کو کٔرِتھ نتہٕ اوس نہٕ اَسہِ ٹٮ۪نشَن کینٛہہ اَسہِ اوس نہٕ پَرٕ کینٛہہ کٔشیٖرِ کاش تٔمِس اوس وفات گوٚو تہٕ وۄنۍ کیٛاہ کَرو تو کنڈ قاضی گنڈ سے یہ لوگ آئے تھے اور انہوں نے جو ہے مرحوم مفتی محمد سعید کے حوالے سے بات کی. ایک اور شخص ہمارے ساتھ ہے, اس سے بھی بات کریں گے. پنن ناو ؤنِو. مختار احمد ڈار. مختار صاحب آج نیم برسی مفتی صاحب کیا چھو تُہۍ یژھان ونُن؟ مفتی صاحب جیسا لیڈر آج تک کشمیر میں پیدا ہی نہ ہوا نہ ہوگا. اگر مفتی صاحب زندہ ہوتے تو آج یہ حالات نہیں ہوتے. مفتی صاحب نے جو 3 سالوں میں جو کام کیا ہے وہ کسی بھی پارٹی نے 70 سال میں نہیں کیا. مفتی صاحب نے ایک منشورہ دیا تھا اس قوم کو, جموں کشمیر کو ظلم کے عذاب سے نکالا تھا, ترقی کے راہ پر لایا تھا, ترقی کے راہ پر گامزن کیا تھا. آج جو سرکاریں ہیں کل وعدہ کر رہے ہیں, دوسرے دن وہ اس وعدے پہ اتر رہے ہیں, یو ٹرن کر رہے ہیں. لیکن مفتی صاحب نے جو لوگوں سے وعدے کیے تھے وہ پورے کیے. ہمیں اخوان چاہے, اخوان کا ظلم ہو اور کوئی ہو, ڈیولپمنٹ کی بات ہو, باقی جو بھی بات ہو, اگر مفتی صاحب آج زندہ ہوتے تو آرٹیکل 370 بھی ہوتا, 35 بھی ہوتا. آج کشمیری قوم کے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ نہیں ہوتا. اور آج ہم اس عظیم لیڈر کو خراج عقیدت یہاں پیش کرنے آئے ہیں. ہم دیوسر کانسٹیچوئنسی سے تعلق رکھتے ہیں. آپ کا ماننا ہے کہ اگر مفتی صاحب زندہ ہوتے آرٹیکل 370 ہوتا, کچھ لیڈران آج اسی کو ذمہ دار ٹھہراتے, پی ڈی پی کو ہی ذمہ دار. نہیں, جو ایجنڈا آف الائنس مفتی صاحب نے کیا تھا بی جے پی کے ساتھ کیوں کیا تھا, اس لیے جو بی جے پی آئی سینٹر میں, جو بی جے پی آئی ان کو 395 سیٹیں ملی تھی. ان کے منشور میں تھا ایک پردھان, ایک ودھان, ایک نشان, اور آرٹیکل 370 رام مندر, کامن سویلین کوڈ. اس لیے مفتی صاحب نے پرائم منسٹر نریندر مودی صاحب کے ساتھ ایجنڈا آف الائنس کیا تھا, اس لیے کہ تاکہ حفاظت کی جائے 35A کو, آرٹیکل 35A کو, 370 کو حفاظت کی جائے. اور ان کے ساتھ ایجنڈا آف الائنس بنایا ہوا تھا. لیکن بعد میں بی جے پی نے ان کے ساتھ بے ایمانی کی, مفتی صاحب نہ رہے. پھر محبوبہ جی سی ایم بنے. جب محبوبہ جی سی ایم بنے, بی جے پی نے یو ٹرن کیا, وہ اپنے وعدے پر نہیں اترے. کتنی کمی محسوس ہو رہی ہے اس مرحوم کی؟ مفتی صاحب کی کمی پورے کشمیری قوم کو ہو رہی ہے, بہت کمی محسوس ہو رہی ہے آج. تو ایک اور یہاں پہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہے, تو پہلے اپنا تعارف دیجیے. جی, میں الطاف ملک ہوں. میں نے پی ڈی پی کی ٹکٹ پہ رفیع آباد سے کنٹیسٹ کیا الیکشن. تو الطاف صاحب رفیع آباد بارہمولہ سے ہے, پی ڈی پی سے انہوں نے جو ہے انتخابات بھی لڑے ہیں. الطاف صاحب آج 9ویں برسی ہے مفتی محمد سعید کی, تو کس الفاظوں سے آپ خراج تحسین پیش کرو گے؟ میں یہ کہوں گا کہ مفتی صاحب کے جانے سے ایک بہت بڑا کھلا جموں کشمیر کی سیاست میں ہوا, جس کو مجھے لگتا ہے کہ شاید پر کرنا ناممکن ہے. کیونکہ مفتی صاحب جیسی شخصیت, جو ان کا ویژن تھا, جو ان کا مشن تھا, اس کو آج بھی ہم محسوس کر رہے ہیں, اور جموں کشمیر کے لوگ اس کو شدت سے محسوس کر رہے ہیں. ان کا جو ویژن تھا, ان کا جو مشن تھا, اس مشن کو آج بھی لوگ مس کر رہے ہیں. اور مفتی صاحب نے جو خواب دیکھے تھے جموں کشمیر کے حوالے سے, آپ نے دیکھا کہ جب پی ڈی پی یہاں وجود میں آئی 99 میں, آئی واز دا فاؤنڈر ممبر آف دا پارٹی ایٹ دیٹ ٹائم. تو مفتی صاحب نے اس سمے یہاں کے لوگ یہ چاہتے تھے, ڈیولپمنٹ کوئی نہیں چاہتا تھا, ڈرین کوئی نہیں چاہتا تھا, خوف و ہراس کا ماحول تھا. جس دلدل میں جموں کشمیر کا عوام پھنسا تھا, مفتی صاحب نے ایک کوشش کی کہ ہم اس عوام کو اس دلدل سے نکالیں گے. اور آپ نے دیکھا کہ سری نگر مظفر آباد بس سروس کا شروعات کی گئی مفتی صاحب کی قیادت میں. اسی طرح سے آر پار تجارت کا سلسلہ شروع ہوا تھا, اس کو آج بھی یہاں کے لوگ محسوس کر رہے ہیں. اور اسی نقش قدم پر ہماری پارٹی کی سپریمو جو ہے محبوبہ جی, وہ اسی نقش قدم پر مفتی صاحب کے ہی مشن اور ویژن کو آگے بڑھا رہی ہے. مجھے پوری امید ہے, اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ کون سے حالات بن رہے ہیں, جس طرح کے وعدے, جس طرح کا نیشنل کانفرنس نے جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ جو وعدے کیے تھے, وہ وعدے آپ بھی دیکھ رہے ہیں, وہ وفا نہیں. اب مجھے لگتا ہے یو ٹرن لے رہے ہیں. الطاف صاحب, if I am not wrong, مجھے لگ رہا ہے آپ کی وابستگی اپنی پارٹی سے تھی. جی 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 تو کیا وجوہات بنے تھے آپ نے جو ہے مفتی صاحب کے مشن کو چھوڑا تھا؟ کچھ حالات ایسے تھے, لیکن اس کے بعد ہمیں لگا کہ ہم اپنی گھر واپسی کریں گے, اور میں نے پھر گھر واپسی کی. تو میں بہت قلیل وقت میں اس میں رہا اپنی پارٹی میں. اس کا کوئی وہ منشور بھی نہیں تھا, اس کا کوئی پروگرام نہیں تھا. لوگوں کے ساتھ جو وہ کہہ رہے تھے وہ اندر سے کچھ اور تھا. تو ہمیں لگا کہ ہم اپنی پارٹی میں, ہم اپنی گھر میں واپس آئیں گے. اور رفیع آباد سے ہمارے ساتھ الطاف ملک صاحب جڑ چکے تھے, جو بات کر رہے تھے, اور ان کا کہنا ہے کہ مفتی صاحب کا جو مشن ہے اس جیسا مشن ہمیں کہیں نظر نہیں آ رہا ہے. اور انہوں نے جو ہے 2016 کے بعد 2018 کے بعد اپنی پارٹی کا ہاتھ بھی تھاما تھا, لیکن ان کا کہنا ہے کہ اپنی پارٹی میں کوئی منشور نہیں ہے, کوئی نظم و ضبط نہیں ہے. وہ جو دعوے کرتے تھے وہ کھوکھلے ثابت ہو چکے. فی الحال دیکھتے رہے JK نیوز پوائنٹ, مزید نشریات مرحوم مفتی محمد سعید کے حوالے سے آپ تک پہنچاتے رہیں گے.